बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दिस इज मी नूर फातिमा। प्रॉफिट सीरीज में हम आज इस्लाम के 5वें पैगंबर हजरत हूद अलैहिस्सलाम के बारे में सुनेंगे। अगर आप प्रॉफिट सीरीज में इंटरेस्टेड हैं, प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए स्टार्ट करते हैं विद द रियल लाइफ स्टोरी ऑफ प्रॉफिट हूद अलैहिस्सलाम। नूह अलैहिस्सलाम का एक बेटा साम था। अरब और बनी इसराइल उन्हीं की नस्ल से है। इसी साम के पोतों से हूद अलैहिस्सलाम पैदा हुए। इनका नसबनामा इस तरह से है: हूद बिन अब्दुल्लाह बिन रबा बिन जारूद बिन आमिर बिन औस बिन इरम बिन साम बिन नूह। हूद अलैहिस्सलाम की कौम को कौम आद और कौम इरम भी कहा जाता है, क्योंकि आद और इरम हूद अलैहिस्सलाम के अजदाद थे। ये 2000 BC की बात है, जब अल्लाह ताला ने तूफान नूह के बाद सरजमीने अरब पर ऐसी कौम पैदा फरमाई जो दुनिया में सबसे ज्यादा ताकतवर, मजबूत और तवाना अफराद पर मुश्तमिल है। ये लोग जिस्मानी खूबसूरती, सुर्ख और सफेद रंगत और वजाहत में अपना सानी नहीं रखते थे। मालो दौलत की फरावानी, शानदार तहजीब तमद्दुन, शान और शौकत के साथ साथ दुनिया की हर आसाइश इनको अवेलेबल थी। कुरान करीम में इरशाद बारी ताला है: कौम आद जैसी कोई और कौम दुनिया के किसी मुल्क में पैदा नहीं की गई। कौम हूद अहकाफ नामी एक बस्ती में आबाद थी और ये बस्ती अम्मान और हजरामौत के दरमियान रेत के टीलों वाले इलाके में थी। अरबी में अहकाफ रेत के टीलों को कहते हैं। ये इलाका समुद्र के किनारे वाक़या था और शहूर के नाम से पुकारा जाता था। कुरान मजीद में सूरह अहकाफ आयत नंबर 21 में अल्लाह ताला ने इन्हें इनकी बस्ती की तरफ मंसूब करते हुए मुखातिब किया है: और आद के भाई को याद करो जबकि इसने अपनी कौम को अहकाफ में डराया। कौम हूद के लोग अपनी रिहाइश के लिए खेमे पसंद करते थे। इनके खेमे बहुत मजबूत और पुख्ता होते थे। ये लोग इनको बड़ी महारत से बनाते थे, फिर इन पर फख्र करते थे। अल्लाह ताला ने सूरत अल-फज्र आयत 6-8 में फरमाते हैं: क्या आपने नहीं देखा आपके रब ने आद के साथ क्या किया, जो नस्ले इरम से थे, सतूनों वाले थे, जिनके मानिंद कोई कौम दुनिया में पैदा नहीं की गई। कौम आद के मुतालिक डिटेल सिवाय कुरान करीम के किसी रिलीजियस बुक और इस्लामिक हिस्ट्री में मौजूद नहीं। कुरान मजीद में कौम आद को इरम अजातुल इमाद यानी लंबे सतूनों वाले के नाम से याद किया है। इरम इनका बहुत खूबसूरत शहर था, जिसके आसार 1984 में खलाई शटल चैलेंजर्स की मदद से दरियाफ्त किए गए हैं। ये इलाका आजकल ओमान का हिस्सा है। लोग टूरिस्ट को तो डिनाई कर सकते हैं, लेकिन एविडेंस को नहीं। तूफान नूह के बाद जब दोबारा लोगों को पैदा किया गया तो वो एक मर्तबा फिर इन बस्तियों में रहने के लिए चले गए, जहाँ नूह अलैहिस्सलाम रहा करते थे। ये लोग यहाँ आबाद हो गए। फिर कुछ लोग फलस्तीन और शाम की तरफ हिजरत कर गए और कुछ लोग जजीरे की तरफ हिजरत कर गए और कौम आद जजीरे के जनूब में आकर आबाद हो गई। इस वक्त तमाम लोग तौहीद पर थे। तूफान के साथ जब जमीन पामाल हो गई तो इस पर सवाए नूह अलैहिस्सलाम की औलाद के और कोई जिंदा न रहा। ये लोग तौहीद परस्त थे, लेकिन वक्त के साथ साथ कौम आद आबाद हुई और शैतान इनके दिलों में वसवसा डाला। इस तरह वो शैतान की इबादत करने लगे। चुनाचा कौम नूह के बाद जिस कौम ने सबसे पहले बुत परस्ती शुरू की वो कौम आद थी। इस कौम को अल्लाह ताला ने बहुत डिलो डोल दिया था। वो बहुत ताकतवर कौम थी। मुफस्सरीन बयान करते हैं कि इनके जिस्म बहुत मजबूत और ठोस थे, कद बहुत लंबे थे। आदम अलैहिस्सलाम का कद 60 हाथ था। इस कौम का कद भी तकरीबन इतना ही। सूरत अल-अराफ में आयत नंबर 69 में इशारा मौजूद है। अल्लाह ताला फरमाते हैं: और तुम हालत याद करो जब अल्लाह ने तुम्हें कौम नूह के बाद जानशीन बनाया और डिलो डोल में तुम्हें ज्यादा फैलाव दिया। सो तुम अल्लाह की नेमतों को याद करो ताकि तुम फलाह पा जाओ। ये लोग पहाड़ों की चोटियों पर महल तामीर करते थे। जब इनसे कहा जाता तुम रहते तो जमीन पर हो पर घर पहाड़ों पर बनाते हो, इसकी क्या वजह है, और तुम इतने मजबूत घर तामीर कर रहे हो गोया हमेशा यहीं रहने वाले हो। वो लोग दरअसल टीलों, घाटियों, दर्रों और पहाड़ों पर अमारात तामीर करते थे और इनका मकसद इनमें रहना नहीं था, बल्कि ये सिर्फ खेल कूद के लिए ऐसा करते थे। हूद अलैहिस्सलाम ने इनको झंझोड़ा कि तुम ऐसा काम क्यों करते हो जिसका कोई मकसद नहीं, जिस काम के फजूल होने में कोई शक नहीं। हूद अलैहिस्सलाम इनको आवाज करते थे: ऐ मेरी कौम, अल्लाह ने तुम्हें बड़ी कुव्वत से नवाजा है। तुम्हारी ताकत का ये आलम है कि जब तुम किसी पर हाथ डालते हो तो जुल्म करते हो। कोई शख्स तुम्हारे सामने आना गवारा नहीं करता। लिहाजा अल्लाह से डरो और मेरी पैरवी करो। इससे डरो जिसने इन चीजों से तुम्हारी मदद की। अल्लाह ताला ने अपनी हर तरह की नेमत, माल, असबाब, बागात, शहर और सनतकारी से तुम्हें नवाजा है और तुम अल्लाह से डरो और मेरी इताअत करो। लेकिन इनकी कौम ने कोई असर ना लिया, ना अल्लाह पर ईमान लाई, उल्टा लगी तकब्बुर करने।
اللہ کی حمد کی بجائے اس کی ناشکری کرنے لگی۔ اور تکبر کے بارے میں یہ بات ہے کہ جب سے ابلیس نے اس کو اختیار کیا، یہ اس وقت سے آزمائش بن چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، بس قوم عاد نے تو بے وجہ زمین پر سرکشی شروع کر دی اور کہنے لگی ہم سے زوراور کون ہے؟ کیا انہیں یہ نظر نہ آیا کہ جس اللہ نے انہیں پیدا کیا وہ ان سے بہت زیادہ زوراور ہے؟ جب یہ لوگ کفر اور سرکشی میں حد سے بڑھ گئے، تب اللہ تعالیٰ نے ہود علیہ السلام کو ان کی طرف بھیجا۔ ہود علیہ السلام مسلسل ان کو پرائیویٹلی اور پبلکلی اللہ کی طرف لوٹ جانے کی دعوت دیتے رہے، لیکن وہ ظالم قوم نوح علیہ السلام کی قوم کی طرح ان کا مذاق اڑانے لگی۔ کہنے لگے تم بہت بے وقوف ہو، ہمارے بتوں کی توہین کرتے ہو، ان میں سے کسی کی تم پر مار پڑے گی۔ وہ ظالم لوگ آخرت پر بلیو نہیں رکھتے تھے، وہ تو بس دنیا میں آسائش و عیش والی زندگی گزارنا چاہتے تھے، اس لیے اپنی قوم کے لوگوں سے کہتے ہیں کہ ہود علیہ السلام تمہارے جیسا انسان ہے، تمہاری طرح کھاتا پیتا ہے اور تمہاری جیسی ہی زندگی گزارتا ہے۔ اب اگر تم لوگوں نے اپنے جیسے انسان کی اطاعت قبول کر لی تو سخت خسارے میں رہو گے۔ کیا ہود علیہ السلام تمہیں اس بات سے دھمکاتا ہے کہ جب مر کر خاک اور ہڈیاں بن جاؤ گے تو دوبارہ زندہ کیے جاؤ گے؟ ہرگز نہیں، یہ بات امکان سے باہر ہے، یہ زندگی تو صرف دنیا کی ہے، ہم مرتے جیتے ہیں، ہم دوبارہ نہیں اٹھائے جائیں۔ یہ ہود وہ شخص ہے جس نے ہمارے خدا پر جھوٹ باندھا ہے، ہم ہرگز اس پر یقین نہیں کریں گے۔ حضرت ہود علیہ السلام انہیں اللہ کی طرف لوٹ جانے کی دعوت دیتے رہے، یہاں تک کہ قوم عاد نے صاف صاف کہہ دیا کہ آپ ہمیں وعظ سنائیں یا نہ سنائیں، ہم تو اپنی روش نہیں چھوڑیں گے، یہ تو پرانے لوگوں کا دین ہے۔ اسی طرح قوم ان کو مسلسل ڈینائی کرتی رہی۔ آخر ہود علیہ السلام نے بھی ان کو کھلم کھلا دھمکی دی، میں صرف تمہیں ہی نہیں بلکہ اللہ کو بھی گواہ بنا کر اعلان کرتا ہوں کہ اللہ کے سوا جس جس کی عبادت ہو رہی ہے میں ان سب سے بری طرح سے بیزار ہوں۔ اب تم ہی نہیں اپنے ساتھ اوروں کو بھی بلا لو اور اپنے جھوٹے گوڈس کو بھی بلا لو، اور تم لوگوں سے جو ہو سکے مجھے نقصان پہنچا دو، نہ مجھ پر ترس کھاؤ۔ یہ فرمانے کے بعد ہود علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی، اے میرے رب، ان کے جھٹلانے پر آپ میری مدد فرمائیں۔ اللہ کی طرف سے ہود علیہ السلام کو جواب ملا، یہ لوگ بہت جلد اپنے کیے پہ پچھتائیں گے۔ اللہ کے نبی کا انکار کرنے سے، اس سے بغض کر رکھنے سے اور اس کا مذاق اڑانے والوں کا انجام کیا ہوا؟ اللہ نے انہیں ایسی زناٹے کی آندھی سے تہس نہس کیا کہ جس کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی۔ اللہ نے ان سے بارش روک لی جس سے خشک سالی کی سچویشن پیدا ہو گئی، درخت اور پھل ختم ہو گئے، وہ لوگ بارش کی خواہش کرنے لگے۔ اسی حالت میں ایک دن اللہ نے انہیں عذاب دینے کا ارادہ فرمایا، انہوں نے دیکھا ایک سیاہ بادل ان کی طرف بڑھ رہا ہے، وہ لوگ خوشی سے اچھلنے لگے، کہنے لگے یہ بادل ہم پر برسنے والا ہے، جبکہ ان کا خیال غلط تھا۔ دراصل ابر کی صورت میں یہ وہ قہر الہی تھا جس کی وہ جلدی مچا رہے تھے۔ وہ عذاب ان کی بستیوں کی تمام چیزوں، پھلوں، خیموں، درختوں کو تہس نہس کرتا ہوا ہے، اس کو اللہ کا یہی حکم تھا۔ آندھی اس قدر زبردست تھی کہ پہاڑوں پر ان کے تعمیر کردہ محلات تک کو اڑا لے گئی۔ مجرموں کا یہی بدلہ ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اسی طرح عادیوں میں بھی ہماری طرف سے وارننگ ہے، جبکہ ہم نے ان پر خیر و برکت سے خالی آندھی بھیجی، وہ جس چیز پر گرتی تھی اسے بوسیدہ ہڈی کی طرح چورا چورا کر دیتی تھی۔ اس آندھی نے ہر چیز کو فنا کر کے رکھ دیا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی تباہی ایک جگہ پر ان الفاظ میں بیان کرتے ہوئے کہا، قوم عاد نے بھی جھٹلایا، بس کیا ہوا؟ میرا عذاب اور میری ڈرانے والی باتیں، ہم نے ان پر تیز و تند مسلسل چلنے والی ہوا ایک لگاتار مخصوص دن میں بھیج دی، جو لوگوں کو اٹھا اٹھا کر پٹک دیتی تھی، گویا کہ وہ جڑ سے کٹے ہوئے کھجور کے تنے ہیں۔ کیسی رہی میری سزا اور میرا ڈرانا؟ یقیناً ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے آسان کر دیا ہے، بس ہے کوئی نصیحت پکڑنے والا؟ قرآن پاک میں ایک تیسرے مقام پر اللہ تعالیٰ نے ان کی ذلت اور رسوائی کا ذکر یوں بیان کیا ہے، قوم عاد بے حد تند و تیز ہوا سے غرق کر دی گئی، وہ ہوا ان پر برابر 7 رات اور 8 دن اللہ کے حکم سے چلتی رہی۔ ہود علیہ السلام کو اللہ نے اپنی رحمت سے نجات دی، باقی تمام جگہوں پر تباہی تھی، لیکن جس جگہ پر ہود علیہ السلام اور ان کے ساتھی تھے اس طرف یہ ہوا بھٹکی بھی نہیں۔ کہا جاتا ہے کہ ایک باڑ تھی جس میں ہود علیہ السلام، حیوانات، چوپائے اور ان پر ایمان لانے والے لوگ موجود تھے جو اللہ کی رحمت سے محفوظ رہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں، ہم نے ہود علیہ السلام کو ان کے ساتھیوں کو اپنی رحمت سے نجات دی، سخت عذاب سے صاف بچا لیا۔ یہ تھی قوم عاد کے لوگ جنہوں نے اپنے رب کی بھیجی ہوئی آیتوں کا انکار کیا، اس کے رسولوں کی نافرمانی کی اور ہر ایک سرکش اور نافرمان کے حکم کو مانا۔ دنیا میں ان کو سخت سزا دی گئی اور قیامت کے دن بھی۔ دیکھ لو، قوم عاد نے اپنے رب سے کفر کیا اور قوم عاد تباہ ہو گئی۔ ان کے بعد مومنوں نے ان کے باقی بچ جانے والے مکانات پر قبضہ کر لیا اور وہاں رہنے لگ گئے۔ ہود علیہ السلام نے حضرہ موت کے مقام پر وفات پائی۔